अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाह वबरकात। क्या आपको चढ़ाई चढ़ते वक्त यानी कि ऊंची जगहों पर जाते वक्त, जिस तरह अगर आप इंडिया में हैं और आप गोवा जाएं या आप कश्मीर जाएं तो आपको चढ़ाई चढ़ते वक्त वॉमिटिंग महसूस होती है, या अगर आप पाकिस्तान के शहर में हैं और आप नॉर्दर्न एरियाज़ में जाएं जैसे मालम जब्बा है, जिस तरह कालाम है, स्वात है, 5 अफराद को 10 में से ये अलामत ज़रूर होती है, चाहे वो मर्द हैं चाहे वो औरत हैं। ह्यूमनली जो मेडिकेटेड और मेडिकल टर्म्स की तौर पर जो रीजनिंग है वो ज़्यादा है। फिर इसमें इम्यूनोलॉजी का बहुत बड़ा हाथ है, और अगर आपको चढ़ाई से वॉमिटिंग होती है तो ये टिप इंशाल्लाह सर्वाइव करा देगी और इंशाल्लाह आपको वॉमिटिंग की शिकायत नहीं होगी। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवा समीउल अलीम हुवल गफूरुर रहीम हुवा तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मदिन। दरबार इमाम ज़ादा अब्दुल्ला शाह लश्तर गाज़ी बाबा पाकिस्तान से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकात। क्या आपको चढ़ाई चढ़ते वक्त यानी कि ऊंची जगहों पर जाते वक्त, जिस तरह अगर आप इंडिया में हैं और आप गोवा जाएं या आप कश्मीर जाएं तो आपको चढ़ाई चढ़ते वक्त वॉमिटिंग महसूस होती है, या अगर आप पाकिस्तान के शहर में हैं और आप नॉर्दर्न एरियाज़ में जाएं जैसे मालम जब्बा है, जिस तरह कालाम है, स्वात है, कोयटा है, एबटाबाद है, नथिया गली है, ठंडियानी है, दीर बुनेर है, कालाम है, मालम जब्बा है। अगर आप मरी की इन गलियों में जाएं और आपको वॉमिटिंग महसूस होती हो तो ये सेगमेंट आपके लिए है। देखिए, 5 अफराद को 10 में से ये अलामत ज़रूर होती है, चाहे वो मर्द हैं चाहे वो औरत हैं, और ख़वातीन में ये लेवल थोड़ा ज़्यादा होता है। इसमें अल्लाह पाक की ह्यूमनली जो मेडिकेटेड और मेडिकल टर्म्स की तौर पर जो रीजनिंग है वो ज़्यादा है। फिर इसमें इम्यूनोलॉजी का बहुत बड़ा हाथ है, और इसके बाद इसमें जो HB फैक्टर है यानी हीमोग्लोबिन का, यानी मर्द और औरत के खून की हिद्दत का, वो सेकंड और थर्ड लेवल पर आता है। जिनका खून पतला हो वो ज़्यादा से ज़्यादा हाइट को बर्दाश्त कर लेंगे, जिनका खून ज़्यादा से ज़्यादा थिक होगा, गाढ़ा होगा, उनको हाईली लाइकली है कि वॉमिटिंग होगी। अब आपको ये तो नहीं पता कि आप हाइट पर जा रहे हैं, आपका थिक खून है या थिन खून है, आप तो फिर भी जाएंगे, बच्चों के साथ सबके साथ जाएंगे। और अगर आपको चढ़ाई से वॉमिटिंग होती है तो ये टिप और ये रेमेडी इंशाल्लाह आपको गाजी के दरबार से इंशाल्लाह सर्वाइव करा देगी और इंशाल्लाह आपको वॉमिटिंग की शिकायत नहीं होगी। इसके 2 तरीक़े हैं जो हमने कदीम बुज़ुर्गों से इनहेरिट किए। मैं पहला तरीक़ा बता रहा हूँ जो आपको पुराना है, और दूसरा तरीक़ा बता रहा हूँ जो नया है। पुराना तरीक़ा सुनना इसलिए ज़रूरी है कि वो कदीम बुज़ुर्गों का और क़यामत तक है। नया तरीक़ा इसलिए ज़रूरी है कि उस ज़माने में गाड़ियाँ नहीं थीं या कोस्टर्स नहीं थी, तो लिहाजा वो अप आई हैं, लिहाजा हम उसके हिसाब से उस तरीके को अगर डेवलप करेंगे, इन्हांस करेंगे तो आपके लिए आसानी हो जाएगी। तो पहले हम कदीम तरीक़ा सुनेंगे कि अगर वॉमिटिंग आती हो तो क्या करना चाहिए। आपको नींबू पे काला नमक छिड़क कर थोड़ा सा अपने हाथ में रखें। जैसे ही आप चढ़ाई चढ़ें, अपने एक कान में रुई रख के उसको बंद कर लें और नींबू को चाटें, यानी थोड़ी थोड़ी देर में नींबू चाटें। आपको चटाई के साथ साथ मुंह चलता रहना चाहिए कि आपका डिस्टेंस तय हो जाए, लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा कि आपने इस पे पानी नहीं पीना, आपको वॉमिट नहीं आएगी इंशाअल्लाह। दुरूद शरीफ, सूरह फातिहा, सूरह कौसर पढ़ते रहिएगा ताकि अल्लाह रसूल और आले रसूल भी आपसे राज़ी हों। दूसरा तरीका, जब आप चढ़ाई चढ़ रहे हों तो कोई च्युइंगम खाएं और कान का राइट या लेफ्ट ईयर में कोई रुई रख लें, कोई भी ऑलिव ऑयल लगाकर, या ऑलिव ऑयल ना भी हो तो सादा रुई रख के बंद कर लें। थोड़ी थोड़ी देर में इस रुई को चेंज करें, राइट से लेफ़्ट मिलाएं, लेफ़्ट से राइट मिलाएं, 5 मिनट्स बाद, 10 मिनट्स के बाद, लेकिन आप मुंह चलाते रहेंगे यानी च्युइंगम चबाते रहें। एक ये तरीका भी है जो वॉमिटिंग से आपको बचा लेगा। फिर एक
تیسرا طریقہ ہے جس میں نہ آپ کو لیمو چاٹنا پڑے گا اور نہ آپ کو چوئنگم چبانی پڑے گی اور نہ آپ کو شاید اپنے کان میں کچھ کاٹن سواب رکھنے کی بھی ضرورت نہ پڑے. آپ کو فنی لگے گا لیکن آزما کے دیکھیے گا. یہ ٹیکنیکل طریقہ ہے اور کائنیٹکلی پروون ہے اور سائنٹیفک طریقے سے آپ اسے استعمال کیجئے, پھر آپ کو اندازہ ہوگا. کوئی بھی جس بھی گاڑی آپ جس بھی وہیکل میں آپ سوار ہیں, یہ فنی تو ہے ضرور لیکن کر کے دیکھیے گا. آپ جس سیٹ پہ بھی بیٹھے ہیں, آپ کی گاڑی اب ڈسینڈ کر رہی ہے, تو آپ جس طرح سیٹ پر بیٹھتے ہیں آپ سیٹ پہ الٹا ہو کر بیٹھ جائیں. یعنی فرض کریں آپ سامنے سکرین کی طرف فیس کر رہے ہیں, گاڑی میں بیٹھیں ضرور لیکن اپوزٹ وے میں. اب آپ اپوزٹ وے میں جب دیکھیں گے تو آپ گاڑی کی بیک سکرین پہ دیکھ رہے ہوں گے. وجہ کیا ہوگی کہ جو سرکولیشن آف بلڈ ہے وہ اپوزٹ ہو جائے گی, اور یہ ہیومنلی پاسبل ہے. جب آپ اتر رہے ہوتے ہیں تو آپ کا بلڈ پازیٹیو ویٹ میں سرکولیٹ کر رہا ہوتا ہے, آپ اس بلڈ کی روٹیشن کو اپوزٹ کر دیں گے اور آپ کو قے یا الٹی یا نوزیا یا چکر نہیں آئیں گے. آزما کے دیکھیں اور دوسروں کو بھی سجیسٹ کریں تاکہ وہ بھی اونچائی کے سفر کو انجوائے کر سکیں. کہ اللہ پاک امام زمانہ کا ظہور فرمائے. بحق غازی یا غازی. اگر آپ کو مریضوں کو دیکھنا تو کسی دن ام ابیہا کے کیمپ میں آئیے, دربار عبداللہ شاہ غازی سلام کیجئے. آپ کوئی علاج نہ کرائیے, صرف آ کے دیکھیے کہ کس طرح مریض آتے ہیں. کھانسی, نزلہ, کینسر, زکام, ڈائلسس, اسٹیریلٹی, بانجپن, میوکوسا فائبروما, میوکوسا فائبروسس, سسٹس فائبروسس, اینڈومیٹریوسس, برین ٹیومر, سارکوما, اللہ معاف کرے, ہر قسم کا کینسر, جن کو دنیا بھر کے کینسر ہاسپٹل ریفیوز کر چکے ہوتے ہیں. آپ کو زندگی سے محبت اور صحت سے محبت اور اللہ کی دی ہوئی تمام نعمتوں سے محبت ہو جائے گی کہ صحت کتنی بڑی اللہ کی دولت میں سے ایک دولت ہے. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کچھ بھی نہیں لیا گیا, دعائیں دی گئی ہیں. اللہ پاک ان کو خوش رکھے اور فی سبیل اللہ کام ہو رہا ہے یہاں پہ. ہمیں یہاں پہ آ کے بہت خوشی ہوئی. ہم دل سے دعائیں دیتے ہیں بھائی جان کو. جس طرح ہمارا مسئلہ حل ہوا ہے, اللہ پاک بھائی جان کو ہمیشہ لمبی زندگی دے اور صحت والی زندگی دے. جی, دربار پہ تو کسی کی بھی جو ہے پابندی نہیں لگنی چاہیے, کیونکہ دربار پہ تو جو ماننے والا عقیدت مند ہے اس کو جانا چاہیے. کیونکہ غیر مسلم بھی آتے ہیں, کرسچن بھی, ہندو بھی, ہر دربار پہ جاتے ہیں. جیسے کہ نورانی شاہ کا دربار ہے, حضرت عبداللہ شاہ غازی کا دربار ہے, تو یہاں پہ تو کوئی بھی آ سکتا ہے. کسی کو بھی روک ٹوک نہیں ہونی چاہیے. جو ماننے والے ہیں اس کو میرے خیال سے تو نہیں روکنا چاہیے. ایوریج ہر پیشنٹ 25 سے 30 ہزار روپے کی دوا لے کر جاتا ہے, اور آج تک کسی سے 1 روپیہ ایک ڈھیلا وصول نہیں کیا, سوائے ایک شرط کے کہ امام زادہ کی حاضری کر لیں. میں نے اس دربار سے مردوں کو بھی زندہ ہوتے دیکھا ہے. سب کچھ احسان ان کی دعا کا صدقہ ہے. اس وقت مہنگائی کے اس دور میں جب پیٹرول 320 کا ہو گیا ہے, آپ تصور کریں ہومیوپیتھک میڈیسن کتنی مہنگی ہو گئی ہوگی, اور کینسر میڈیسن تو لاکھ سوا لاکھ روپے کی پر پیشنٹ دوا لے کر جاتا ہے. میں آپ کو احساس اس بات کا دلا رہا ہوں کہ آپ لوگ جو تھوڑی دیر میں امپیشنٹ ہو رہے ہیں اور پھر آپ لوگ لڑنا جھگڑنا غلامان غازی شروع کر دیتے ہیں, 2 باتیں ذہن میں بٹھا لیں. میں اگر کسی کو سونے کے چمچ سے بھی پلا دوں نا, تو جب تک ان کا حکم نہیں ہوگا نا اس کو نہیں ملے گا. یہ بات آپ سمجھ لیں, کیونکہ یہ ہسپتال نہیں ہے, یہ سید کا دربار ہے, اور جس کو شفا ہونی ہے ان کی مرضی سے ہوگی. وہ بیٹھے گی تو شفا ہوگی. آپ اپٹن میں, مائیوں میں, کسی کی ڈھولکی میں رات بھر بیٹھے ہوں گے نا, یہاں سرکار امام زادہ کے در پر بیٹھے. یہ بیٹھنا ہی شفا ہے. اگر آپ نہیں بیٹھ سکتے تو کوئی میری طرف سے پابندی نہیں, آپ جا سکتے, لیکن یہاں بیٹھ کے شور نہیں مچانا. اگر یہاں بیٹھ کر آپ نے شور مچایا نا, میں آپ کو گیٹ سے اس دربار سے باہر نکال دوں گا. اب آپ اسے روئیے گا, پیٹیے گا, نصیب کہیے گا, جو مرضی کہیں, اپنے نصیب کو روئیے گا. لیکن زندگی میں کبھی ایک بار ضرور سوچیے گا کہ اس زمانے میں کوئی چوک پر کھڑے ہو کر آپ کو 20 روپے نہیں دے گا, اور آپ کو اگر 35,000 کی دوا مل رہی ہے, تھوڑیوں میں ہاتھ دے کر, تھوڑی دیر میں چائے مل رہی ہے, تھوڑی دیر میں پانی مل رہا ہے, تھوڑی دیر میں کیک مل رہا ہے. آغا خان میں بھی ایسا نہیں ہوتا. کوئی آغا خان جائیں 50,000 روپے بھریں, کوئی آپ کو چائے پلا دے مانگ کے دیکھ لیں. آپ
تو یہاں اگر آپ ناشکری کر کے جائیں گے نا تو اپنی بددعائیں لے کر جائیں گے. میں نے کہا بتا دوں آپ کو, جس نے جانا ہے جا سکے, لیکن جب تک آخری مریض نہیں چلا جائے گا غلامان غازی میں سے کوئی نہیں جائے گا. میں بھی نہیں جاؤں گا جب تک آخری مریض نہیں ہے. یہ صرف نیا سبق نہیں ہے, 22 سال سے دوہرا رہا ہوں. کچھ لوگ جو بے وقوف آپ جیسے آ جاتے ہیں, جن کو تکلیف شروع ان کو بولنا پڑتا ہے, ورنہ کسی کے لیے بولنا نہیں پڑتا. میں نے کہا بتا دوں یہ غازی. تو سید محمد رضا صاحب